جموں کشمیر کی عوام کے لیے یہ زبردست خوشی کی بات ہے کہ تیسری مرتبہ ہندوستان کے پرائم منسٹر کی حلف لینے کے بعد ہمارے ملک کے آنریبل پرائم منسٹر جناب نریندر مودی صاحب کشمیر گھاٹی میں آ رہے ہیں۔ یہاں 21 جون کو انٹرنیشنل یوگا ڈے جو کہ پوری دنیا کے الگ الگ ممالک میں منایا جاتا ہے، خود پرائم منسٹر مودی صاحب ورلڈ فیمس ڈل لیک کے کنارے سری نگر میں 21 جون کو یوگا کریں گے، ہزاروں نوجوانوں کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب یہ بڑے اس یوگا ڈے کو یہاں وادی کشمیر میں منائیں گے۔ یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے آنریبل پرائم منسٹر مودی صاحب تیسری مرتبہ پرائم منسٹر بننے کے بعد بہت جلد وہ وادی کشمیر کے دورے پر آ رہے ہیں۔ مودی صاحب نے ہمیشہ دل کھول کر جموں کشمیر کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کیا، ہندوستان کے خزانے کو دل کھول کر مودی صاحب نے جموں کشمیر کے لیے کھولا ہے۔ آج جموں کشمیر میں نیشنل ہائی ویز، ٹنلز، رنگ روڈز، ایمز، میڈیکل کالجز جو بن رہے ہیں یا بن کے تیار ہوئے ہیں، یہ مودی صاحب کی دین ہے۔ اور چند مہینوں کے اندر اندر کشمیر سے کنیا کماری تک جب ریل کنیکٹ ہو جائے گا تو یہ بہت بڑا مقام ہم حاصل کریں گے۔ اس کے لیے بھی ہم پرائم منسٹر مودی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پرائم منسٹر مودی صاحب نے وادی کشمیر ہو، جموں ہو، ہر جگہ ڈیولپمنٹ کے لیے زبردست فنڈز کو منظوری دی ہے، ڈیولپمنٹ تو ہوئی ہے، لیکن سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ پچھلے 10 سال میں جموں کشمیر کے اندر امن، شانتی اور خوشحالی آئی ہے۔ آج رات کے 2 بجے تک سری نگر کے لال چوک میں چہل پہل ہوتی ہے۔ آج دیش اور دنیا بھر سے کروڑوں سیلانی وادی کشمیر کے اندر آ رہے ہیں۔ آج سکول، کالج، یونیورسٹیز وادی کشمیر کی شان سے کھلی ہیں، چاروں طرف امن، شانتی اور بھائی چارہ ہے۔ سب لوگ پوری عزت اور احترام کے ساتھ اپنی زندگی گزر بسر کر رہے ہیں، یہ سب مودی صاحب کی دین ہے۔ ہم اپنے پرائم منسٹر مودی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ پرائم منسٹر مودی صاحب اس حکومت میں بھی جو وہ تیسری مرتبہ ملک کے وزیر اعظم بنے ہیں، جموں کشمیر کو دل سے انہوں نے سپورٹ پہلے بھی کیا ہے اور آگے بھی کریں۔